أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته موزے سامین راشا کی بیماری کے لیے زبردست ٹوٹکا پیش خدمت ہے دو چیزیں لے بنا ہوا چنا چلکا سمیت اور منقع یعنی بڑی انگور والی کشمش کو منقع کہتے ہیں ان دونوں کو ہم وزن لے اور دن میں 10-12 مرتبہ مٹھی برکاتے رہے اگر آپ ایسا کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ راشا کے علاوہ ہارمونل لکوریا جو عورتوں کی بیماریاں ہے اس میں بھی یہ فارمولا بہت فائدہ مند ہے اور یہ ایک ٹانک ہے اعصاب کے لیے پٹوں کے لیے قوت خاص کے لیے بہت ہی زبردست ٹوٹکا ہے